अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू माय चैनल। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो टॉपिक है द मिरेकल ऑफ कुरान मजीद। कुरान मजीद जो कि इस पूरे यूनिवर्स की ग्रेटेस्ट अजीम तरीन किताब है, उसमें होने वाले कुछ मौजज़ात के बारे में है जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है। ऐसे मौजज़ात जो आज से 1400 साल पहले ही कुरान मजीद में बयान कर दिए गए, जिसको साइंस ने डिस्कवर करने में बहुत देर लगाई। कुरान मजीद में जो सबसे पहले मौजज़ा जिसका ज़िक्र है और जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है, वो है द बिग बैंग थ्योरी। आज से पहले जब बिग बैंग थ्योरी प्रूव नहीं हुई थी तो मोस्टली जो ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट थे और सबसे ज़हीन तरीन साइंसी दिमाग थे, उन सब का यही कहना था कि कायनात हमेशा से मौजूद है। चूँकि ये हमेशा से मौजूद है, इसलिए किसी खालिक की ज़रूरत नहीं थी, कि जिसका ये मतलब हुआ कि द यूनिवर्स रिक्वायर्स नो क्रिएटर, इट डज़ नॉट नीड अ क्रिएटर। बट आइंस्टाइन चेंज्ड ऑल दैट। आइंस्टाइन की फील्ड इक्वेशन ने ये सब चेंज करके रख दिया। आइंस्टाइन ने जब अपनी फील्ड इक्वेशन पेश की तो उसके साथ उसने एक तजवीज़ दी और बहुत से रियाजदान मैथमेटिशियंस फिजिसिस्ट ने, जिसको बाद में ज़ेर गौर आई। और कुरान मजीद में इसका ज़िक्र पहले से ही मौजूद है, जो कि आज से 1400 साल पहले ही कर दिया गया है। कुरान मजीद की एक आयत है जिसका मैं तर्जुमा जो है आपको करके बताता हूँ, जो कि रिलेट करती है बिग बैंग थ्योरी के साथ, और बल्कि जिसमें एक लफ्ज़ है जिसकी बिना पे बिग बैंग थ्योरी जो है वो एक्सप्लेन होती है। उस आयत का तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन बंद थे, फिर हमने इन्हें खोल दिया और हमने हर जानदार चीज़ को पानी से बनाया, तो क्या वो ईमान नहीं लाएंगे। अब जब इसकी अरेबिक की बात की जाए इस वर्स की, तो उसमें एक वर्ड यूज़ होता है, जो वर्ड है रतकान। रतकान एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब है क्लोज्ड अप मैस, बंद मादा। इसका एक और मायने है जो कि है डार्कनेस, जिसका मतलब है अंधेरा। A dark cloud mass is perfect description of what we know the universe looked like in the earliest moments। तो जिसकी वजह से हमें ये पता लगता है कि जो अर्ली ऑब्जर्वेशन थी यूनिवर्स की, वो एक गहरे डार्क क्लोज्ड अप मैस, यानी कि एक गहरे जमे हुए मादे तक की थी, जो कि बाद में साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस और साइंटिफिक फैक्ट्स और हबल टेलीस्कोप की मदद से प्रूव हुई हैं। उस वर्स में जो इंसानी ज़िंदगी की जो बुनियाद है उसे पानी बताया गया है। और इसी तरह से साइंटिफिक फैक्ट में नासा जब दूसरे प्लैनेट्स के ऊपर लाइफ ढूंढता है तो वो भी पानी ही ढूंढता है, बिकॉज वाटर इज़ द फंडामेंटल एसेंस ऑफ द लाइफ। इसके बाद जो दूसरा मिरेकल है, जो एक मौजज़ा है बहुत बड़ा साइंटिफिक वर्ल्ड का कुरान मजीद में, वो है द थ्योरी ऑफ एक्सपेंशन ऑफ द यूनिवर्स। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि जो पुराने साइंटिस्ट थे वो एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स में यकीन नहीं रखते थे, लेकिन वो ये ज़रूर मानते थे कि यूनिवर्स हमेशा से ही एग्जिस्टेंस में है। लेकिन आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और फील्ड इक्वेशन ने उसको भी रेवोल्यूशनाइज कर दिया और उसमें एक इनकलाब लेके आई। और उससे ये पता लगा कि जो यूनिवर्स है, जो हमारी ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है, जो हमारी कायनात है, इट इज़ कीप ऑन एक्सपेंडिंग, ये फैलती जा रही है। कोई ऐसी फोर्स है जो कि दिखाई नहीं देती, लेकिन वो इस कायनात को एक कुव्वत के साथ, एक अनदेखी कुव्वत, अ फोर्स दैट कैन नॉट बी सीन विद द नेकेड आई, जो कि इंसानी आँख नहीं देख सकती, लेकिन वो कुव्वत इस कायनात को मुसलसल खींच रही है। तो ये भी चीज़ कुरान मजीद में इसका ज़िक्र आज से 1400 साल पहले कर दिया गया है, और ये साइंस को डिस्कवर करने में सालों साल लग गए। और एक कुरान की जो आयत है कुरान मजीद की, उसका मैं तर्जुमा करता चलूँ, जो कि ये है कि और हमने आसमान को ताकत के साथ बनाया है और हम इसे दर हकीकत बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो जिसका साफ साफ ये मतलब है कि जो जो आसमान है, जिसका मतलब है स्पेस, जो यूनिवर्स है, वो
بہت ہی فورس کے ساتھ جنریٹ ہوئی ہے، ایگزسٹنس میں آئی ہے. اٹ کیم ان ٹو ایگزسٹنس ود اے بگ بینگ، جو کہ بگ بینگ تھیوری کو بھی پروف کرتا ہے. اینڈ فردر وی کنٹینیو ٹو ایکسپینڈ اٹ انڈیڈ، جس کا مطلب ہے کہ یہ ایکسپینشن میں ہے، آن گوئنگ ایکسپینشن میں ہے. تو یہ ڈارک میٹر اور ڈارک انرجی ایسی چیز ہے جو کوانٹم میکینکس اور کوانٹم فزکس نے اب آ کے اس ماڈرن 21 سینچری میں ڈسکور کی ہے. اور آن دا ادر ہینڈ قرآن مجید میں اس کا ذکر آج سے 1400 سال پہلے کر دیا گیا ہے. تو یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا معجزہ ہے. اگلے معجزے کی بات کرتے چلیں. اگلا معجزہ ہے دا اینڈ آف دا یونیورس، کائنات کا خاتمہ. قرآن ہمیں صرف ان چیزوں کے بارے میں نہیں بتاتا جو کہ پہلے ہی دریافت ہو چکی ہیں، بلکہ یہ ہمیں ان سائنٹیفک ڈسپلیز، ان سائنسی مظاہروں کے بارے میں بھی بتاتا ہے جو آج بھی زیر بحث ہیں. یہ کچھ ایسے ان میں سائنسی مظاہرے ہیں، کچھ ایسے ان میں سائنسی ڈسکوریز ہیں جو کہ جن کی ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی ہے، لیکن ان کی محض بحث قابل توجہ ہے. ایسا ہی ایک موضوع کائنات کا خاتمہ ہے. کیا ہمیشہ کے لیے جو یہ ایکسپینشن آف دا یونیورس ہے یہ کنٹینیو رہے گا؟ کیا یہ کائنات ہمیشہ ہی پھیلتی رہے گی، یا یہ پھر ایک دن خود ہی ختم ہو جائے گی؟ قرآن کریم، قرآن مجید نے اس معاملے پہ بہت ہی ایک اینگمیٹک جو ہے روشنی ڈالی ہے. ایک قرآن کریم، قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس کا میں ترجمہ کرتا چلوں، جو کہ اینڈ آف یونیورس کے ساتھ بہت ریلیٹ کرتا ہے، کہ یونیورس کے خاتمے کو بہت اچھی طرح بیان کرتا ہے. اس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: اس دن کو یاد کرو جب ہم آسمانوں کو اس طرح لپیٹیں گے جیسے لکھنے والے کے تومار لپیٹے جاتے ہیں. جیسا کہ ہم نے پہلی تخلیق شروع کی تھی، اسی طرح ہم اسے دہرائیں گے. ایک وعدہ جو ہم پر لازم ہے، ہم اسے ضرور انجام دیں گے. قرآن مجید کی یہ آیت بلیک ہول کی ایگزسٹنس کی بات کرتی ہے، اور اس بلیک ہول تھیوری کو بھی پروف کرتی ہے. بلیک ہول کی ڈسکوری ابھی ریسنٹلی سائنٹسٹ نے ہبل ٹیلیسکوپ کی مدد سے کی ہے، اور اس کی تصویر اور اس کی امیجز بھی ابھی ریسنٹلی ڈسکور ہوئے ہیں. لیکن قرآن کریم میں اور قرآن مجید میں یہ صورت اور اس کی ایکسپلینیشن آج سے 1400 سال پہلے ہی کر دی گئی تھی، جس کی وجہ سے قرآن کا یہ ایک بہت بڑا معجزہ ثابت ہوا ہے. یہ واقعی ایک ایکسٹرا آرڈنری اور غیر معمولی بات ہے کہ قرآن مجید میں اس طرح کی تھیوریٹیکل سائنٹیفک انفارمیشن آج سے 1400 سال پہلے ہی بیان کر دی گئیں، جنہیں سائنس نے بہت ہی دیر میں ڈسکور کیا اور بہت ہی ایکسپینڈیچرز اور ایکسپینسز کے باعث ڈسکور کیا. قرآن میں جینیٹکس گروتھ سے لے کے جینز کی نشو و نما سے لے کے کمپلیکسٹیز ان دا لائف، جو حیاتیاتی پیچیدگیاں ہیں ان کے عمل کے دریافت سے لے کے بگ بینگ تھیوری اور اس کے بعد بلیک ہول تک کا ذکر کیا گیا ہے. گزشتہ 100 سالوں کی بہت سی قابل ذکر سائنسی دریافتوں کی پیشین گوئی 1400 سال پہلے قرآن پاک میں کر دی گئی تھیں. کیا اللہ پاک کی مدد کے بغیر یہ ممکن ہے؟ کیا صحرائے عرب میں رہنے والے ایک مبارک ہستی کو یہ باتیں صرف خواب میں آئی ہوں گی؟ کیا ان کی ایسی چونکا دینے والی درستگی کے ساتھ پیشین گوئی کوئی عام بات ہے؟ یہ ساری بات ایک طرف انڈیکیٹ کرتی ہیں اور ایک طرف اشارہ کرتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، اور ان جو وحی نازل ہوئی، جو قرآن مجید جس شخصیت پہ، جس مبارک ہستی پہ نازل ہوا، وہ ایک خود اپنے آپ میں ایک معجزہ ہے. تو ہم اس بات کا ایک ثبوت ہمیں حاصل ہوتا ہے کہ قرآن کسی انسان کا نہیں، صرف اللہ کا کلام ہے، اور یہ اللہ کا کلام اللہ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل فرمایا، اور ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ ہم ان کے امتی ہیں. تو یہ تھے کچھ قرآن مجید کے معجزات جو کہ سائنس نے بہت دیر بعد ڈسکور کیے، لیکن قرآن مجید میں آج سے 1400 سال پہلے ان کا ذکر ہے. یہ اس ویڈیو کا پارٹ 1 ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. میں پارٹ 2 بناؤں گا، کیونکہ جس قرآن معجزات سے بھرا ہوا ہے، قرآن جو بھی آج سائنٹیفک ورلڈ میں ہو رہا ہے، جس قسم کی ڈسکوریز ہیں، ٹیکنالوجیکل ڈسکوریز ہیں، سائنٹیفک ڈسکوریز ہیں، وہ قرآن مجید میں پہلے ہی بتا دی گئی ہیں.
تو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، بیل بٹن کو ہٹ کیجیے گا، اور کائنڈلی فیڈ بیک لازمی دیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو فار لسننگ اینڈ واچنگ۔ السلام علیکم۔